بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ایڈٹس اینڈ ٹرکس میں خوش آمدید. آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنا خود کا لوگو, خود کے نیم پر لوگو کیسے بنائیں. سو بہت ایزی ہے, آپ نے جسٹ ڈیزائننگ خود کرنی ہے, ایڈیٹنگ خود کرنی ہے, باقی آپ اپنے نیم کا 3D لوگو خود بنا لیں گے. سب سے پہلے آپ نے جانا ہے لوگو میکر, یہ اپلیکیشن ہے, آپ نے یہ ڈاؤن لوڈ کرنی ہے. ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے کریٹ لوگو پر جانا ہے, کریٹ لوگو کرنا ہے, ایڈ لوگو کرنا ہے. ایڈ لوگو کے بعد آپ کے سامنے یہ کارڈ کے دے گا, یہ کچھ روٹیٹنگ ٹائپ دے گا, بہت سے اس میں ہیں گے اور 3D بھی ہیں. 3D میں آپ ادھر کلک کر کے آپ اپنے ٹائپ کا بنا سکتے ہیں, جیسے کہ میں یہ لوگو لیتا ہوں. صحیح, اب اس لوگو میں ایک اور لوگو فکس کرتا ہوں, جیسے کہ میں دوسرا لوگو فکس کر دیتا ہوں. ادھر آپ ٹیکسٹ بھی ڈال سکتے ہیں, آپ ادھر ٹیکسٹ ڈال دیں. ادھر سے آپ ٹیکسٹ کا کلر چینج کر سکتے ہیں. آپ اپنی مائنڈ میں خود سوچ کے ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں کہ آپ کو کیسی ایڈیٹنگ چاہیے, کس ٹائپ کی ایڈیٹنگ چاہیے اور کس ٹائپ کا آپ بنانا چاہتے ہیں. بہت سے آپ لوگوز بنا سکتے ہیں ایزیلی, کیونکہ یہ اپلیکیشن آپ کو فری لوگوز پرووائڈ کرتی ہے. اس میں آپ دیکھیں بہت سے رائٹنگ اسٹائل ہیں, آپ اسے چوز کر سکتے ہیں کوئی بھی. اسے کلر ہیں گے, کلر ہے, آپ چوز کر سکتے ہیں کلر, کلر چوز کر لیں, اس کو فٹ کر دیں جہاں پر آپ لگانا چاہتے ہیں. تو یہ 3D لوگو ہے, آپ کا 3D لوگو تیار ہو جائے گا ایزیلی. اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں, SD کارڈ میں ڈاؤن لوڈ بھی ہو چکا ہے. سو یہ ہے سمپل لوگو بنانے کا طریقہ. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.